बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 18 नवंबर 2020 रोज़ बुध सऊदी अरब के शाम के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कीजिए, क्योंकि आपको यहां पर मिलेंगी लेटेस्ट अपडेट्स आपके मोबाइल पर हर वक्त। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। शाह सलमान को इक़्तिदार की छठी सालगिरह पर काबीना की तरफ से मुबारकबाद। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की सरबराही में काबीना का ऑनलाइन इजलास मुनक्कद हुआ, जिसमें मुकामी और बैनुल अक़वामी अमूर और मामलात पर गौर किया गया और अहम फैसले किए गए। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इजलास के आगाज़ में शाह सलमान ने बहरीनी वज़ीर आज़म शहज़ादा खलीफा बिन सलमान आले खलीफा की वफ़ात पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार करते हुए शाह बहरीन हमद बिन ईसा आले खलीफा को दिली ताज़ियत पेश की। शाह सलमान ने काबीना को नाइजीरिया के सदर से टेलीफोन पर की जाने वाली राब्ते के मुतल्लिक आगाह किया। उसके बाद काबीना ने खादिम हरमैन शरीफैन को इक़्तिदार संभालने की छठी सालगिरह पर मुबारकबाद पेश करते हुए बैत की तजदीद की है। G20 बैनुल अक़वामी मईशत के मफाद में तामीरी फैसले होंगे। सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद अल जदान ने कहा है कि सऊदी अरब की सदारत में G20 वर्चुअल सरबराह कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का बड़ा फैसला आलमी चैलेंजों पर पूरा उतरना है। ये कॉन्फ्रेंस 21 और 22 नवंबर को शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत में होगी। उन्होंने कहा कि रियाद कॉन्फ्रेंस में बैनुल अक़वामी मईशत और सेहत के हवाले से आलमी बहरान से निमटने के लिए ताउन और यकजहती को आगे बढ़ाएगी। सऊदी वज़ीर जो खबरसां इदारे के मुताबिक वज़ीर ख़ज़ाना का कहना था कि इस साल 26 मार्च को होने वाले G20 हंगामी सरबराह कॉन्फ्रेंस ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए रुकन मुल्कों को एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तहिद किया। अब इस हंगामी कॉन्फ्रेंस की कामयाबी सरबराह कॉन्फ्रेंस के लिए मुहम्मिद का काम देगी। कोरोना से मुतासरा ऑयल मार्केट के लिए रोशनी की किरण। कोरोना वबा की वजह से तेल की आलमी मार्केट को पहुंचने वाले नुकसान के असरात में कमी आ रही है और सऊदी अरब के वज़ीर तवानाई के मुताबिक तेल मार्केट के लिए सुरंग के आखिरी सिरे पर रोशनी की किरण दिखाई दे रही है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वज़ीर तवानाई शहज़ादा अब्दुल अजीज़ बिन सलमान ने मंगल को मुनक्कद होने वाले ओपेक प्लस के ऑयल मिनिस्टर्स के इजलास कोरोना वैक्सीन के हवाले से अच्छी खबरों और इंडिया और चीन की जानब से बढ़ती मांग के बारे में बताया। ताहम उनके साथ में कहना था कि अच्छी खबर को कोरोना की दूसरी लहर ने मुतासिर किया, जिसकी वजह से बड़ी मईशतों ने दोबारा पाबंदियों के नफाज पर मजबूर हो गए हैं। उनके मुताबिक सुरंग के सिरे तक पहुंचने में अभी कुछ रास्ता बाकी है। वज़ीर ने मज़ीद कहा कि ओपेक को जनवरी में तेल की पैदावार के लिहाज से लचकदार रवैया अपनाना चाहिए। मार्केट्स मुआहदों का पास ना रखने वालों पर मेहरबान नहीं रहती। एमिरेट्स एयरलाइन ने प्फाइज़र कोरोना वैक्सीन दुनिया भर में पहुंचाने का ऐलान कर दिया। एमिरेट्स एयरलाइन का शुमार दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस में होता है। अमेरिका की प्फाइज़र कंपनी की जानब से कोरोना की मौसर वैक्सीन बनाने के बाद एमिरेट्स ने ऐलान किया है कि उसके बाद प्फाइज़र वैक्सीन को दुनिया भर में मुंतकिल करने के लिए खुसूसी कंटेनर्स मौजूद हैं। एमिरेट्स के सदर टिम क्लार्क ने CNBC को एक इंटरव्यू में कहा, क्योंकि इस वैक्सीन को ख़राब होने से बचाने के लिए लाजमी है कि उसे -70 डिग्री पर फ्रीज़ करना लाजमी है, वरना उसका असर बाकी नहीं रहता। ये सलाहियत हमारे पास जहाज़ों में बेहतरीन अंदाज में मौजूद है कि वो महफूज अंदाज से वैक्सीन को दुनिया के तमाम मुल्कों में मुंतकिल कर सकें। हमारे पास उन्हें सफ़र से पहले और सफ़र के दौरान और सफ़र के बाद मुकर्रर टेम्परेचर पर स्टोर रखने के बाद डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट तक पहुंचाने के लिए आर्मी म्यार के चिलर्स और फ्रीज़र्स मौजूद हैं। इसके अलावा इतने ज़्यादा जहाज़ भी हैं कि हम इस वैक्सीन को जल्द अज जल्द दुनिया के हर खित्ते में पहुंचा सकते हैं। ये सलाहियत एमिरेट्स एयरलाइन के सिवा किसी और के पास मौजूद नहीं। वैक्सीन की कामयाबी की सूरत में दुनिया भर की मौशी सरगर्मियाँ भी बहाल हो जाएंगी और एविएशन इंडस्ट्री भी दोबारा अपने पैरों पर कदम जमा सकेगी। ताहम इस वैक्सीन के लिए वैक्सीन को दुनिया भर में जल्द अज जल्द पहुँचाना लाजमी है। आपको भी शामिल होगी सऊदी अरब के बदलते हालात, आपके सवालात जवाबात। सऊदी अरब में हालात मामूल पर आ रहे हैं। इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पार्शली बहाल की गई हैं, उम्रा बहाल हो चुका है। मौजूदा सूरत हाल के हवाले से मज़ीद सवालात अरसाल हुए हैं सामीन की तरफ से।
ان کے جوابات حاصل کیے گئے ہیں متعلقہ محکموں سے۔ احمد علی نے پوچھا تھا ہم سے کہ جو چھٹی پر جو ہے وہ انڈیا گئے، مگر کورونا کی وجہ سے ان کا اقامہ اور خروج وعدہ ختم ہو گیا۔ انڈیا کی فلائٹس پر پابندی بھی عائد ہے اور انڈیا سے وہ ڈائریکٹ آ بھی نہیں سکتے، وایا دبئی ہو کر آنا ہے تو وہ کس صورت میں واپس آ سکتے ہیں؟ دیکھیے، سعودی حکام کی جانب سے خصوصی رعایت کے تحت اقامہ اور خروج وعدہ کی مدت میں توسیع تو ہو گئی تھی، مگر اس کے بعد توسیع کے بعد ابھی دوبارہ سے جب جو ہے اقامہ اور وہ ایکسپائر ہو گئے تو سعودی حکومت کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ آپ کا کفیل، آپ کی کمپنی اپنے ابشر یا مقیم کے ذریعے آپ کے ایگزٹ انٹری اور آپ کا جو اقامہ ہے اس کو مطلوبہ فیس ادا کر کے اس کو ایکسٹینڈ کر سکتا ہے، اور ایکسٹینڈ ہونے کے بعد آپ وایا دبئی ہو کر آ سکتے ہیں، کیونکہ انڈیا کی ابھی انٹرنیشنل فلائٹس کے بارے میں کوئی بھی تازہ ترین اپڈیٹ نہیں ہے اور زیادہ تر چانسز یہی ہیں کہ انڈیا کی فلائٹ 1 جنوری کے بعد ہی اوپن ہوں گی۔ اس کے بعد ایک اور بھائی نے سوال کیا تھا کہ وہ جو ہے سعودی عرب سے جانا چاہتے ہیں، ان کے نام گاڑی، گھر وغیرہ بھی ہے اور اس کے علاوہ سامان کا لین دین بھی ہے، وہ سعودی عرب نہیں آ سکے تو ان کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے، آپ کے لیے بھی وہی بات ہے کہ آپ اپنے جو ہے وہ اقامہ وغیرہ کو ایکسٹینڈ کر کے تو آپ سعودی عرب پہنچ کر ہی یہ سب کام کر سکتے ہیں، وہاں رہتے ہوئے تو یہ سب پاسبل نہیں ہے۔ ایک اور سامعین کا سوال ہے، گزشتہ 12 سال سے سعودی عرب میں مقیم ہوں، تمام عرصے ایک ہی کفیل کے پاس رہا، اب واپس جانے کے لیے خروج نہائی لگایا ہے، کفیل تو میرے ساتھ بہت اچھا تھا مگر معلوم نہیں کیا ہوا، اس کا کہنا ہے کہ 1 ہفتے کے اندر چلے جاؤ ورنہ حروب لگا دوں گا، کیا کروں جبکہ خروج لگانے کے بعد 60 دن کا وقت ہوتا ہے؟ آپ کی معلومات بالکل درست ہیں، خروج نہائی یعنی فائنل ایگزٹ ویزا لینے کے بعد 60 دن کا وقت ہوتا ہے، اس دوران آپ سفر کر سکتے ہیں، تاہم یہ ذمہ داری کفیل یا کمپنی کی ہوتی ہے کہ وہ اس کے دوران آپ کو فائنل ایگزٹ ویزے پر عمل کرائیں، یعنی آپ کو واپس بھیجیں۔ جہاں تک آپ نے ذکر کیا گزشتہ 12 سال سے ایک ہی شخص کے پاس ہے تو یہ کافی لمبا عرصہ ہوتا ہے، آپ کسی طرح اپنے کفیل کو اس بات کے لیے قائل کر دیں کہ آپ اس مدت کے دوران چلے جائیں گے، آپ کا رکنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ کفیل کا کہنا وجہ ہے کیونکہ اگر مقررہ مدت کے دوران آپ نہیں جا سکے تو اس کا جرمانہ 1000 ریال وہ کفیل کو ادا کرنا پڑے گا، جس کے علاوہ اقامہ کی تجدید کی فیس بھی اسے ادا کرنی ہوگی اگر مدت ختم ہو چکی ہو۔ اس لیے بہتر ہے اپنی فلائٹ کا کنفرم ٹکٹ اسے دکھائیں اور اسے قائل کریں کہ آپ واپس جانا ہے۔ المقیصر ساحل پر سیاح کیوں کھنچے چلے آ رہے ہیں؟ سعودی عرب کے تبوک ریجن کی الوجہ کمشنری میں بحیرہ احمر کے المقیصر ساحل پر سیاح کھنچے چلے آ رہے ہیں۔ اس ساحل پر خوبصورت مناظر سیاحتوں کو دعوت نظارہ دے رہے ہیں۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعودی فوٹوگرافر محمد الشریف نے المقیصر کے جمالیاتی مناظر کیمرے میں قید کر کے قدرتی مناظر کے شائقین کو نئی منزل دکھائی ہے۔ حسین مناظر کے شائقین کا ساحل پر تانتا بند کیا ہے، وہ شہروں کے شور شرابے اور آلودہ فضاؤں سے دور پرسکون اور صاف فضا کا لطف اٹھانے کے لیے سعودی عرب میں خواتین کے پہلے فٹ بال ٹورنامنٹ کا آغاز۔ سعودی عرب میں خواتین کے پہلے فٹ بال ٹورنامنٹ کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق ٹورنامنٹ سعودی لیگ کے تحت کام کرنے والے شعبہ خواتین کی نگرانی میں منعقد ہو رہا ہے۔ العربیہ ٹی وی چینل کی رپورٹ میں جاری ہونے والی تفصیلات میں کہا گیا کہ خواتین کے ٹورنامنٹ میں 24 ٹیمیں اور 600 کھلاڑی شامل ہیں۔ آتش فشاں کے دہانے پر صدیوں پرانا سعودی گاؤں طابہ۔ سعودی عرب کے شمالی علاقے حائل میں موجود گاؤں طابہ اور اس کے ارد گرد کا علاقہ آتش فشاں کے دہانے پر رہا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق 1983 میں اس بات کا اندازہ لگایا گیا جب گاؤں میں رہنے والوں نے محسوس کیا کہ زمین دھنسنا شروع ہو گئی ہے اور مختلف جگہوں پر دراڑیں اور شگاف پڑنا شروع ہو گئے ہیں۔ طابہ نامی گاؤں کے باسیوں کو جب اس حقیقت کا علم ہوا کہ وہ صدیوں سے ایک آتش فشاں کے دہانے میں رہ رہے ہیں، چنانچہ انہوں نے گاؤں سے انخلا شروع کر دیا۔ علاقے میں اگر سیاحتی سہولتیں فراہم کی جائیں تو یہ خطہ حائل میں سیاحتی اعتبار سے انتہائی اہمیت کا حامل ثابت ہوگا۔ یہ گاؤں شمالی سعودی عرب کے سلما نامی پہاڑوں میں واقع ہے جو امن اور ہم آہنگی کی کامل عکاسی کرتا ہے۔ پاکستان کا آن لائن ویزا کامیاب، اب 191 ممالک کو سہولت۔ پاکستان کی وفاقی کابینہ نے مزید 16 ممالک کو آن لائن ویزا کی سہولت دینے کی منظوری دے دی، جس کے بعد 191 ممالک کے شہری پاکستان آنے کے لیے آن لائن ویزوں کی سہولت سے مستفید ہو سکیں گے۔ وفاقی کابینہ نے اجلاس میں وزارت داخلہ کی جانب سے بھیجی گئی سمری کی اضافی ایجنڈے کے طور پر منظوری دے دی۔
وزارت داخلہ کے ترجمان نے انفو ٹی وی کو بتایا کہ آن لائن ویزا کا تجربہ کامیاب رہا۔ انہوں نے کہا اس سے نہ صرف یہ کہ پاکستان آنے والے غیر ملکیوں کو سہولت ملی ہے بلکہ ویزا سسٹم میں شفافیت بھی آئی ہے۔ آن لائن ویزا کا ایک فائدہ یہ ہے کہ اس میں کسی قسم کی سفارش یا رشوت وغیرہ کی ضرورت نہیں پڑتی۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔